और मैं समझा आपको नींद ही नहीं आएगी। नींद तो सूली पर भी आ जाती है। सूली से तो आप अब उतर चुकी हैं, सवारी आ चुकी है, तैयारी करें। और ये लें, ये पहन लें। ये क्या है? ये बुर्का है, अब आप हमारी इज्जत है। देख रहा हूं कि तू मुझसे फिर से तो नहीं कुछ छुपा रहा। ये अपने मुझे जिंदगी में कहां आके खड़ा कर दिया। हो जाते हैं मर्द बेवफा, आ जाती है दूसरी औरत जिंदगी में। हमारी तो सारी जिंदगी बसों ट्रेनों में गुजरी है। चलो मेरी भी गुजरेगी। वैसे आपको याद तो आएगा गाड़ी और जहाजों का सफर। नहीं, लेकिन बीवियां ये तो नहीं करती जो तुमने की है। वफादारी तो सिर्फ कुत्ते में होती है बीना जी, इंसानों में नहीं होती। उसे तलाक देने के बारे में सोच रहा है तो मत सोच। उसे कत्ल करवाने के बारे में सोच रहा हूं। याद करना होता तो छोड़ कर ना आती। जीदार हो रहे तो इस उम्र में ये सब करने की। मेरी इज्जत उतार के फेंक देना चाहती थी, उतार दी। 14-15 साल में जो भी कमाया ना, मिट्टी में मिला दिया उसने, खाला करा दिया मेरा। 4 लोगों में उठ बैठ नहीं सकता वो आदमी जिसकी बीवी घर से भाग गई हो। जिससे इज्जत भी बच जाएगी, गया माल भी वापस आ जाएगा और हमदर्दी का वोट अलग से पड़ेगा। कैसा हल? पुलिस मुकाबला ताबिश साहब, पुलिस मुकाबला। चाय मिल सकती है? मिलेगी ना। आप हाथ रखो, इसे पकड़ो पकड़ो पकड़ो, दोनों हाथों से इसे पकड़ो। और कोई आए तो किसी को साथ बिठाना मत, ठीक है? मैं चाय लेकर आता हूँ। और हम क्या हुए हैं? कौन है? बेवकूफ। और तुमने और नाज ने तो हमें फंसा कर रख दिया। कितनी दफा मैंने तुमसे कहा था कि कैंडिडेट फैमिली वैल्यू वाला। कौन है? मैं हेलो व्यूवर्स, अहमद एक खामोश तबीयत का लड़का था जो शहर के एक पुरानी से इलाके में रहता था। वो कम बोलता था मगर इसकी आंखों में एक अजीब सी गहराई थी, जैसे वो हर चीज़ को महसूस तो करता मगर बयान करने से डरता हो। इसकी ज़िंदगी एक मुकर्रर दायरे में घूमती थी। घर, नौकरी और शाम को छत पर बैठकर शहर के लाइट्स को देखता। उसे लगता था कि ज़िंदगी बस इतनी ही है और इसे शायद इसमें गुजारा हो जाएगा, मगर कहीं न कहीं इसके दिल में ये ख्वाहिश ज़रूर थी कि कोई ऐसा हो जो इसके खामोश को भी समझ सके। ज़ैनब इसकी ज़िंदगी में बिल्कुल अचानक दाखिल हुई। वो इस यहाँ पे इसमें नहीं आई थी। बातूनी, हंसते चेहरे वाली और मुश्किल को आसान बनाने वाली। पहले दिन में इसने अहमद से पूछ लिया था कि वो इतना कम क्यों बोलता है और अहमद ने सिर्फ मुस्कुरा कर बात टाल दी थी। लेकिन वक्त के साथ साथ ज़ैनब की मौजूदगी अहमद के दिनों को बदलने लगी। चाय के वक्त पे लंबे हो गए, काम के बाद की थकन कम महसूस होने लगी और अहमद ने ख़ुद को पहली बार किसी के सामने खुलता हुआ महसूस किया। ज़ैनब को अहमद की संजीदगी में एक तहफ़्फ़ुज़ नज़र आता था और अहमद की ज़ैनब की बातों में ज़िंदगी की हरारत। मगर हर कहानी में एक मोड़ ज़रूर आता है। ज़ैनब के एक बेहतर ऑफ़र मिली दूसरे शहर में और इस फैसले ने दोनों को खामोश कर दिया। अहमद चाहता था कि वो रुक जाए मगर अपने खौफ और कमज़ोरी की वजह से कुछ न कह सका। ज़ैनब भी इंतज़ार करती है कि शायद अहमद से उसे रोक ले मगर वो खामोश रहा। आखिरी दिन ज़ैनब ने सिर्फ इतना कहा कि ख्याल रखना और अहमद ने सर हिला दिया मगर दिल में एक तूफ़ान बर्फ आता। इस जुदाई ने अहमद को पहली बार एहसास दिलाया कि खामोशी हमेशा ताकत नहीं होती। कुछ भी कभी भी ये सब कुछ चैन भी
لیتی ہے۔ وقت گزرتا گیا مگر زینب کی یاد احمد کے ساتھ رہی۔ وہ ہر جگہ جہاں وہ دونوں بیٹھے تھے اب خالی لگتی تھی۔ کئی مہینوں بعد احمد نے اچانک ہمت کی اور زینب کو ایک طویل میسج لکھ کر جس میں اس نے وہ سب کہہ دیا جو آمنے سامنے کبھی نہ کہہ سکا تھا۔ زینب کا جواب چند منٹوں میں آ گیا جیسے وہ اس لمحے کا انتظار کر رہی ہو۔ اس نے لکھا کہ پاس لے کر بڑا ہو گئے مگر احساس ابھی وہی ہے۔ کچھ ہفتوں بعد ایک بار پھر وہ دونوں ملے۔ اس بار نہ احمد خاموش تھا اور نہ زینب کی شکایت تھی۔ دونوں نے سیکھ لیا تھا کہ محبت صرف ساتھ ہونے کا نام نہیں بلکہ ایک دوسرے کو سمجھنے اور بولنے کی ہمت کرنے کا نام ہے۔ وہ جانتے تھے کہ زندگی آسان نہیں ہوگی مگر اب وہ ایک بار پر متفق تھے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، احمد ایک خاموش طبیعت کا لڑکا تھا جو شہر کے ایک پرانی سے علاقے میں رہتا تھا۔ وہ کم بولتا تھا مگر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی گہرائی تھی، جیسے وہ ہر چیز کو محسوس تو کرتا مگر بیان کرنے سے ڈرتا ہو۔ اس کی زندگی ایک مقرر دائرے میں گھومتی تھی، گھر، نوکری اور شام کو چھت پر بیٹھ کر شہر کے لائٹس کو دیکھتا۔ اسے لگتا تھا کہ زندگی بس اتنی ہی ہے اور اسے شاید اس میں گزارا ہو جائے گا، مگر کہیں نہ کہیں اس کے دل میں یہ خواہش ضرور تھی کہ کوئی ایسا ہو جو اس کے خاموش کو بھی سمجھ سکے۔ زینب اس کی زندگی میں بالکل اچانک داخل ہوئی۔ وہ اس آپس میں نہیں آئی تھی، باتونی، ہنستے چہرے والی اور مشکل کو آسان بنانے والی۔ پہلے دن میں اس نے احمد سے پوچھ لیا تھا کہ وہ اتنا کم کیوں بولتا ہے اور احمد نے صرف مسکرا کر بات ٹال دی تھی۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ زینب کی موجودگی احمد کے دنوں کو بدلنے لگی۔ چائے کے وقت پہ لمبے ہو گئے، کام کے بعد کی تھکن کم محسوس ہونے لگی اور احمد نے خود کو پہلی بار کسی کے سامنے کھلتا ہوا محسوس کیا۔ زینب کو احمد کی سنجیدگی میں ایک تحفظ نظر آتا تھا اور احمد کی زینب کی باتوں میں زندگی کی حرارت۔ مگر ہر کہانی میں ایک موڑ ضرور آتا ہے۔ زینب کے ایک بہتر آفر ملی دوسرے شہر میں اور اس فیصلے نے دونوں کو خاموش کر دیا۔ احمد چاہتا تھا کہ وہ رک جائے مگر اپنے خوف اور کمزوری کی وجہ سے کچھ نہ کہہ سکا۔ زینب بھی انتظار کرتی کہ شاید احمد سے اسے روک لی مگر وہ خاموش رہا۔ آخری دن زینب نے صرف اتنا کہا کہ خیال رکھنا اور احمد نے سر ہلا دیا مگر دل میں ایک طوفان برفا تھا۔ اس جدائی نے احمد کو پہلی بار احساس دلایا کہ خاموشی ہمیشہ طاقت نہیں ہوتی، کچھ بھی کبھی بھی یہ سب کچھ چھین بھی لیتی ہے۔ وقت گزرتا گیا مگر زینب کی یاد احمد کے ساتھ رہی۔ وہ ہر جگہ جہاں وہ دونوں بیٹھے تھے اب خالی لگتی تھی۔ کئی مہینوں بعد احمد نے اچانک ہمت کی اور زینب کو ایک طویل میسج لکھ کر جس میں اس نے وہ سب کہہ دیا جو آمنے سامنے کبھی نہ کہہ سکا تھا۔ زینب کا جواب چند منٹوں میں آ گیا جیسے وہ اس لمحے کا انتظار کر رہی ہو۔ اس نے لکھا کہ پاس لے کر بڑا ہو گئے مگر احساس ابھی وہی ہے۔ کچھ ہفتوں بعد ایک بار پھر وہ دونوں ملے۔ اس بار نہ احمد خاموش تھا اور نہ زینب کی شکایت تھی۔ دونوں نے سیکھ لیا تھا کہ محبت صرف ساتھ ہونے کا نام نہیں بلکہ ایک دوسرے کو سمجھنے اور بولنے کی ہمت کرنے کا نام ہے۔ وہ جانتے تھے کہ زندگی آسان نہیں ہوگی مگر اب وہ ایک بار پر متفق تھے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، احمد ایک خاموش طبیعت کا لڑکا تھا جو شہر کے ایک پرانی سے علاقے میں رہتا تھا۔ وہ کم بولتا تھا مگر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی گہرائی تھی، جیسے وہ ہر چیز کو محسوس تو کرتا مگر بیان کرنے سے ڈرتا ہو۔ اس کی زندگی ایک مقرر دائرے میں گھومتی تھی، گھر، نوکری اور شام کو چھت پر بیٹھ کر شہر کے لائٹس کو دیکھتا۔ اسے لگتا تھا کہ زندگی بس اتنی ہی ہے اور اسے شاید اس میں گزارا ہو جائے گا، مگر کہیں نہ کہیں اس کے دل میں یہ خواہش ضرور تھی کہ کوئی ایسا ہو جو اس کے خاموش کو بھی سمجھ سکے۔ زینب اس کی زندگی میں بالکل اچانک داخل ہوئی۔ وہ اس آپس میں نہیں آئی تھی، باتونی، ہنستے چہرے والی اور مشکل کو آسان بنانے والی۔ پہلے دن میں اس نے احمد سے پوچھ لیا تھا کہ وہ اتنا کم کیوں بولتا ہے اور احمد نے صرف مسکرا کر بات ٹال دی تھی۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ زینب کی موجودگی احمد کے دنوں کو بدلنے لگی۔ چائے کے وقت پہ لمبے ہو گئے، کام کے بعد کی تھکن کم محسوس ہونے لگی اور احمد نے خود کو پہلی بار کسی کے سامنے کھلتا ہوا محسوس کیا۔ زینب کو احمد کی سنجیدگی میں ایک تحفظ نظر آتا تھا اور احمد کی زینب کی باتوں میں زندگی کی حرارت۔ مگر ہر کہانی میں ایک موڑ ضرور آتا ہے۔ زینب کے ایک بہتر آفر ملی دوسرے شہر میں اور اس فیصلے نے دونوں کو خاموش کر دیا۔ احمد چاہتا تھا کہ وہ رک جائے مگر اپنے خوف اور کمزوری کی وجہ سے کچھ نہ کہہ سکا۔ زینب بھی انتظار کرتی کہ شاید احمد سے اسے روک لی مگر وہ خاموش رہا۔ آخری دن زینب نے صرف اتنا کہا کہ خیال رکھنا اور احمد نے سر ہلا دیا مگر دل میں ایک طوفان برفا تھا۔ اس جدائی نے احمد کو پہلی بار احساس دلایا کہ خاموشی ہمیشہ طاقت نہیں ہوتی، کچھ بھی کبھی بھی یہ سب کچھ چھین بھی
لیتی ہے۔ وقت گزرتا گیا مگر زینب کی یاد احمد کے ساتھ رہی۔ وہ ہر جگہ جہاں وہ دونوں بیٹھے تھے اب خالی لگتی تھی۔ کئی مہینوں بعد احمد نے اچانک ہمت کی اور زینب کو ایک طویل میسج لکھا جس میں اس نے وہ سب کہہ دیا جو آمنے سامنے کبھی نہ کہہ سکا تھا۔ زینب کا جواب چند منٹوں میں آ گیا جیسے وہ اس لمحے کا انتظار کر رہی ہو۔ اس نے لکھا کہ فاصلے اگر بڑا ہو گئے مگر احساس ابھی وہی ہے۔ کچھ ہفتوں بعد ایک بار پھر وہ دونوں ملے۔ اس بار نہ احمد خاموش تھا اور نہ زینب کی شکایت تھی۔ دونوں نے سیکھ لیا تھا کہ محبت صرف ساتھ ہونے کا نام نہیں بلکہ ایک دوسرے کو سمجھنے اور بولنے کی ہمت کرنے کا نام ہے۔ وہ جانتے تھے کہ زندگی آسان نہیں ہوگی مگر اب وہ ایک بار پر متفق تھے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، احمد ایک خاموش طبیعت کا لڑکا تھا جو شہر کے ایک پرانی سے علاقے میں رہتا تھا۔ وہ کم بولتا تھا مگر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی گہرائی تھی، جیسے وہ ہر چیز کو محسوس تو کرتا مگر بیان کرنے سے ڈرتا ہو۔ اس کی زندگی ایک مقرر دائرے میں گھومتی تھی، گھر، نوکری اور شام کو چھت پر بیٹھ کر شہر کے لائٹس کو دیکھتا۔ اسے لگتا تھا کہ زندگی بس اتنی ہی ہے اور اسے شاید اس میں گزارا ہو جائے گا، مگر کہیں نہ کہیں اس کے دل میں یہ خواہش ضرور تھی کہ کوئی ایسا ہو جو اس کے خاموش کو بھی سمجھ سکے۔ زینب اس کی زندگی میں بالکل اچانک داخل ہوئی۔ وہ اس آپس میں نہیں آئی تھی، باتونی، ہنستے چہرے والی اور مشکل کو آسان بنانے والی۔ پہلے دن میں اس نے احمد سے پوچھ لیا تھا کہ وہ اتنا کم کیوں بولتا ہے اور احمد نے صرف مسکرا کر بات ٹال دی تھی۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ زینب کی موجودگی احمد کے دنوں کو بدلنے لگی۔ چائے کے وقت پہ لمبے ہو گئے، کام کے بعد کی تھکن کم محسوس ہونے لگی اور احمد نے خود کو پہلی بار کسی کے سامنے کھلتا ہوا محسوس کیا۔ زینب کو احمد کی سنجیدگی میں ایک تحفظ نظر آتا تھا اور احمد کی زینب کی باتوں میں زندگی کی حرارت۔ مگر ہر کہانی میں ایک موڑ ضرور آتا ہے۔ زینب کے ایک بہتر آفر ملی دوسرے شہر میں اور اس فیصلے نے دونوں کو خاموش کر دیا۔ احمد چاہتا تھا کہ وہ رک جائے مگر اپنے خوف اور کمزوری کی وجہ سے کچھ نہ کہہ سکا۔ زینب بھی انتظار کرتی کہ شاید احمد سے اسے روک لے مگر وہ خاموش رہا۔ آخری دن زینب نے صرف اتنا کہا کہ خیال رکھنا اور احمد نے سر ہلا دیا مگر دل میں ایک طوفان برفا تھا۔ اس جدائی نے احمد کو پہلی بار احساس دلائی کہ خاموشی ہمیشہ طاقت نہیں ہوتی، کچھ بھی کبھی بھی یہ سب کچھ چھین بھی لیتی ہے۔ وقت گزرتا گیا مگر زینب کی یاد احمد کے ساتھ رہی۔ وہ ہر جگہ جہاں وہ دونوں بیٹھے تھے اب خالی لگتی تھی۔ کئی مہینوں بعد احمد نے اچانک ہمت کی اور زینب کو ایک طویل میسج لکھا جس میں اس نے وہ سب کہہ دیا جو آمنے سامنے کبھی نہ کہہ سکا تھا۔ زینب کا جواب چند منٹوں میں آ گیا جیسے وہ اس لمحے کا انتظار کر رہی ہو۔ اس نے لکھا کہ فاصلے اگر بڑا ہو گئے مگر احساس ابھی وہی ہے۔ کچھ ہفتوں بعد ایک بار پھر وہ دونوں ملے۔ اس بار نہ احمد خاموش تھا اور نہ زینب کی شکایت تھی۔ دونوں نے سیکھ لیا تھا کہ محبت صرف ساتھ ہونے کا نام نہیں بلکہ ایک دوسرے کو سمجھنے اور بولنے کی ہمت کرنے کا نام ہے۔ وہ جانتے تھے کہ زندگی آسان نہیں ہوگی مگر اب وہ ایک بار پر متفق تھے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، احمد ایک خاموش طبیعت کا لڑکا تھا جو شہر کے ایک پرانی سے علاقے میں رہتا تھا۔ وہ کم بولتا تھا مگر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی گہرائی تھی، جیسے وہ ہر چیز کو محسوس تو کرتا مگر بیان کرنے سے ڈرتا ہو۔ اس کی زندگی ایک مقرر دائرے میں گھومتی تھی، گھر، نوکری اور شام کو چھت پر بیٹھ کر شہر کے لائٹس کو دیکھتا۔ اسے لگتا تھا کہ زندگی بس اتنی ہی ہے اور اسے شاید اس میں گزارا ہو جائے گا، مگر کہیں نہ کہیں اس کے دل میں یہ خواہش ضرور تھی کہ کوئی ایسا ہو جو اس کے خاموش کو بھی سمجھ سکے۔ زینب اس کی زندگی میں بالکل اچانک داخل ہوئی۔ وہ اس آپس میں نہیں آئی تھی، باتونی، ہنستے چہرے والی اور مشکل کو آسان بنانے والی۔ پہلے دن میں اس نے احمد سے پوچھ لیا تھا کہ وہ اتنا کم کیوں بولتا ہے اور احمد نے صرف مسکرا کر بات ٹال دی تھی۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ زینب کی موجودگی احمد کے دنوں کو بدلنے لگی۔ چائے کے وقت پہ لمبے ہو گئے، کام کے بعد کی تھکن کم محسوس ہونے لگی اور احمد نے خود کو پہلی بار کسی کے سامنے کھلتا ہوا محسوس کیا۔ زینب کو احمد کی سنجیدگی میں ایک تحفظ نظر آتا تھا اور احمد کی زینب کی باتوں میں زندگی کی حرارت۔ مگر ہر کہانی میں ایک موڑ ضرور آتا ہے۔ زینب کے ایک بہتر آفر ملی دوسرے شہر میں اور اس فیصلے نے دونوں کو خاموش کر دیا۔ احمد چاہتا تھا کہ وہ رک جائے مگر اپنے خوف اور کمزوری کی وجہ سے کچھ نہ کہہ سکا۔ زینب بھی انتظار کرتی کہ شاید احمد سے اسے روک لے مگر وہ خاموش رہا۔ آخری دن زینب نے صرف اتنا کہا کہ خیال رکھنا اور احمد نے سر ہلا دیا مگر دل میں ایک طوفان برفا تھا۔ اس جدائی نے احمد کو پہلی بار احساس دلائی کہ خاموشی ہمیشہ طاقت نہیں ہوتی، کچھ بھی کبھی بھی یہ سب کچھ چھین بھی
لیتی ہے۔ وقت گزرتا گیا مگر زینب کی یاد احمد کے ساتھ رہی۔ وہ ہر جگہ جہاں وہ دونوں بیٹھے تھے اب خالی لگتی تھی۔ کئی مہینوں بعد احمد نے اچانک ہمت کی اور زینب کو ایک طویل میسج لکھا جس میں اس نے وہ سب کہہ دیا جو آمنے سامنے کبھی نہ کہہ سکا تھا۔ زینب کا جواب چند منٹوں میں آ گیا جیسے وہ اس لمحے کا انتظار کر رہی ہو۔ اس نے لکھا کہ فاصلے اگر بڑا ہو گئے مگر احساس ابھی وہی ہے۔ کچھ ہفتوں بعد ایک بار پھر وہ دونوں ملے۔ اس بار نہ احمد خاموش تھا اور نہ زینب کی شکایت تھی۔ دونوں نے سیکھ لیا تھا کہ محبت صرف ساتھ ہونے کا نام نہیں بلکہ ایک دوسرے کو سمجھنے اور بولنے کی ہمت کرنے کا نام ہے۔ وہ جانتے تھے کہ زندگی آسان نہیں ہوگی مگر اب وہ ایک بار پر متفق تھے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، احمد ایک خاموش طبیعت کا لڑکا تھا جو شہر کے ایک پرانی سے علاقے میں رہتا تھا۔ وہ کم بولتا تھا مگر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی گہرائی تھی، جیسے وہ ہر چیز کو محسوس تو کرتا مگر بیان کرنے سے ڈرتا ہو۔ اس کی زندگی ایک مقرر دائرے میں گھومتی تھی، گھر، نوکری اور شام کو چھت پر بیٹھ کر شہر کے لائٹس کو دیکھتا۔ اسے لگتا تھا کہ زندگی بس اتنی ہی ہے اور اسے شاید اس میں گزارا ہو جائے گا، مگر کہیں نہ کہیں اس کے دل میں یہ خواہش ضرور تھی کہ کوئی ایسا ہو جو اس کے خاموش کو بھی سمجھ سکے۔ زینب اس کی زندگی میں بالکل اچانک داخل ہوئی۔ وہ اس آپس میں نہیں آئی تھی، باتونی، ہنستے چہرے والی اور مشکل کو آسان بنانے والی۔ پہلے دن میں اس نے احمد سے پوچھ لیا تھا کہ وہ اتنا کم کیوں بولتا ہے اور احمد نے صرف مسکرا کر بات ٹال دی تھی۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ زینب کی موجودگی احمد کے دنوں کو بدلنے لگی۔ چائے کے وقت پہ لمبے ہو گئے، کام کے بعد کی تھکن کم محسوس ہونے لگی اور احمد نے خود کو پہلی بار کسی کے سامنے کھلتا ہوا محسوس کیا۔ زینب کو احمد کی سنجیدگی میں ایک تحفظ نظر آتا تھا اور احمد کی زینب کی باتوں میں زندگی کی حرارت۔ مگر ہر کہانی میں ایک موڑ ضرور آتا ہے۔ زینب کے ایک بہتر آفر ملی دوسرے شہر میں اور اس فیصلے نے دونوں کو خاموش کر دیا۔ احمد چاہتا تھا کہ وہ رک جائے مگر اپنے خوف اور کمزوری کی وجہ سے کچھ نہ کہہ سکا۔ زینب بھی انتظار کرتی کہ شاید احمد سے اسے روک لے مگر وہ خاموش رہا۔ آخری دن زینب نے صرف اتنا کہا کہ خیال رکھنا اور احمد نے سر ہلا دیا مگر دل میں ایک طوفان برفا تھا۔ اس جدائی نے احمد کو پہلی بار احساس دلایا کہ خاموشی ہمیشہ طاقت نہیں ہوتی، کچھ بھی کبھی بھی یہ سب کچھ چھین بھی لیتی ہے۔ وقت گزرتا گیا مگر زینب کی یاد احمد کے ساتھ رہی۔ وہ ہر جگہ جہاں وہ دونوں بیٹھے تھے اب خالی لگتی تھی۔ کئی مہینوں بعد احمد نے اچانک ہمت کی اور زینب کو ایک طویل میسج لکھا جس میں اس نے وہ سب کہہ دیا جو آمنے سامنے کبھی نہ کہہ سکا تھا۔ زینب کا جواب چند منٹوں میں آ گیا جیسے وہ اس لمحے کا انتظار کر رہی ہو۔ اس نے لکھا کہ فاصلے اگر بڑا ہو گئے مگر احساس ابھی وہی ہے۔ کچھ ہفتوں بعد ایک بار پھر وہ دونوں ملے۔ اس بار نہ احمد خاموش تھا اور نہ زینب کی شکایت تھی۔ دونوں نے سیکھ لیا تھا کہ محبت صرف ساتھ ہونے کا نام نہیں بلکہ ایک دوسرے کو سمجھنے اور بولنے کی ہمت کرنے کا نام ہے۔ وہ جانتے تھے کہ زندگی آسان نہیں ہوگی مگر اب وہ ایک بار پر متفق تھے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، احمد ایک خاموش طبیعت کا لڑکا تھا جو شہر کے ایک پرانی سے علاقے میں رہتا تھا۔ وہ کم بولتا تھا مگر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی گہرائی تھی، جیسے وہ ہر چیز کو محسوس تو کرتا مگر بیان کرنے سے ڈرتا ہو۔ اس کی زندگی ایک مقرر دائرے میں گھومتی تھی، گھر، نوکری اور شام کو چھت پر بیٹھ کر شہر کے لائٹس کو دیکھتا۔ اسے لگتا تھا کہ زندگی بس اتنی ہی ہے اور اسے شاید اس میں گزارا ہو جائے گا، مگر کہیں نہ کہیں اس کے دل میں یہ خواہش ضرور تھی کہ کوئی ایسا ہو جو اس کے خاموش کو بھی سمجھ سکے۔ زینب اس کی زندگی میں بالکل اچانک داخل ہوئی۔ وہ اس آپس میں نہیں آئی تھی، باتونی، ہنستے چہرے والی اور مشکل کو آسان بنانے والی۔ پہلے دن میں اس نے احمد سے پوچھ لیا تھا کہ وہ اتنا کم کیوں بولتا ہے اور احمد نے صرف مسکرا کر بات ٹال دی تھی۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ زینب کی موجودگی احمد کے دنوں کو بدلنے لگی۔ چائے کے وقت پہ لمبے ہو گئے، کام کے بعد کی تھکن کم محسوس ہونے لگی اور احمد نے خود کو پہلی بار کسی کے سامنے کھلتا ہوا محسوس کیا۔ زینب کو احمد کی سنجیدگی میں ایک تحفظ نظر آتا تھا اور احمد کی زینب کی باتوں میں زندگی کی حرارت۔ مگر ہر کہانی میں ایک موڑ ضرور آتا ہے۔ زینب کے ایک بہتر آفر ملی دوسرے شہر میں اور اس فیصلے نے دونوں کو خاموش کر دیا۔ احمد چاہتا تھا کہ وہ رک جائے مگر اپنے خوف اور کمزوری کی وجہ سے کچھ نہ کہہ سکا۔ زینب بھی انتظار کرتی کہ شاید احمد سے اسے روک لے مگر وہ خاموش رہا۔ آخری دن زینب نے صرف اتنا کہا کہ خیال رکھنا اور احمد نے سر ہلا دیا مگر دل میں ایک طوفان
برفا تھا۔ اس جدائی نے احمد کو پہلی بار یہ احساس دلایا کہ خاموشی ہمیشہ طاقت نہیں ہوتی، کچھ بھی کبھی بھی یہ سب کچھ چھین بھی لیتی ہے۔ وقت گزرتا گیا مگر زینب کی یاد احمد کے ساتھ رہی، وہ ہر جگہ جہاں وہ دونوں بیٹھے تھے اب خالی لگتی تھی۔ کئی مہینوں بعد احمد نے اچانک ہمت کی اور زینب کو ایک طویل میسج لکھا جس میں اس نے وہ سب کہہ دیا جو آمنے سامنے کبھی نہ کہہ سکا تھا۔ زینب کا جواب چند منٹوں میں آ گیا جیسے وہ اس لمحے کا انتظار کر رہی ہو۔ اس نے لکھا کہ فاصلے اگر بڑا ہو گئے مگر احساس ابھی وہی ہے۔ کچھ ہفتوں بعد ایک بار پھر وہ دونوں ملے۔ اس بار نہ احمد خاموش تھا اور نہ زینب کی شکایت تھی۔ دونوں نے سیکھ لیا تھا کہ محبت صرف ساتھ ہونے کا نام نہیں بلکہ ایک دوسرے کو سمجھنے اور بولنے کی ہمت کرنے کا نام ہے۔ وہ جانتے تھے کہ زندگی آسان نہیں ہوگی مگر اب وہ ایک بار پر متفق تھے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، احمد ایک خاموش طبیعت کا لڑکا تھا جو شہر کے ایک پرانی سے علاقے میں رہتا تھا۔ وہ کم بولتا تھا مگر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی گہرائی تھی، جیسے وہ ہر چیز کو محسوس تو کرتا مگر بیان کرنے سے ڈرتا ہو۔ اس کی زندگی ایک مقرر دائرے میں گھومتی تھی، گھر، نوکری اور شام کو چھت پر بیٹھ کر شہر کے لائٹس کو دیکھتا۔ اسے لگتا تھا کہ زندگی بس اتنی ہی ہے اور اسے شاید اس میں گزارا ہو جائے گا، مگر کہیں نہ کہیں اس کے دل میں یہ خواہش ضرور تھی کہ کوئی ایسا ہو جو اس کے خاموش کو بھی سمجھ سکے۔ زینب اس کی زندگی میں بالکل اچانک داخل ہوئی۔ وہ اس آپس میں نہیں آئی تھی، باتونی، ہنستے چہرے والی اور مشکل کو آسان بنانے والی۔ پہلے دن میں اس نے احمد سے پوچھ لیا تھا کہ وہ اتنا کم کیوں بولتا ہے اور احمد نے صرف مسکرا کر بات ٹال دی تھی۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ زینب کی موجودگی احمد کے دنوں کو بدلنے لگی۔ چائے کے وقت پہ لمبے ہو گئے، کام کے بعد کی تھکن کم محسوس ہونے لگی اور احمد نے خود کو پہلی بار کسی کے سامنے کھلتا ہوا محسوس کیا۔ زینب کو احمد کی سنجیدگی میں ایک تحفظ نظر آتا تھا اور احمد کی زینب کی باتوں میں زندگی کی حرارت۔ مگر ہر کہانی میں ایک موڑ ضرور آتا ہے۔ زینب کے ایک بہتر آفر ملی دوسرے شہر میں اور اس فیصلے نے دونوں کو خاموش کر دیا۔ احمد چاہتا تھا کہ وہ رک جائے مگر اپنے خوف اور کمزوری کی وجہ سے کچھ نہ کہہ سکا۔ زینب بھی انتظار کرتی کہ شاید احمد سے اسے روک لے مگر وہ خاموش رہا۔ آخری دن زینب نے صرف اتنا کہا کہ خیال رکھنا اور احمد نے سر ہلا دیا مگر دل میں ایک طوفان برفا تھا۔ اس جدائی نے احمد کو پہلی بار یہ احساس دلایا کہ خاموشی ہمیشہ طاقت نہیں ہوتی، کچھ بھی کبھی بھی یہ سب کچھ چھین بھی لیتی ہے۔ وقت گزرتا گیا مگر زینب کی یاد احمد کے ساتھ رہی، وہ ہر جگہ جہاں وہ دونوں بیٹھے تھے اب خالی لگتی تھی۔ کئی مہینوں بعد احمد نے اچانک ہمت کی اور زینب کو ایک طویل میسج لکھا جس میں اس نے وہ سب کہہ دیا جو آمنے سامنے کبھی نہ کہہ سکا تھا۔ زینب کا جواب چند منٹوں میں آ گیا جیسے وہ اس لمحے کا انتظار کر رہی ہو۔ اس نے لکھا کہ فاصلے اگر بڑا ہو گئے مگر احساس ابھی وہی ہے۔ کچھ ہفتوں بعد ایک بار پھر وہ دونوں ملے۔ اس بار نہ احمد خاموش تھا اور نہ زینب کی شکایت تھی۔ دونوں نے سیکھ لیا تھا کہ محبت صرف ساتھ ہونے کا نام نہیں بلکہ ایک دوسرے کو سمجھنے اور بولنے کی ہمت کرنے کا نام ہے۔ وہ جانتے تھے کہ زندگی آسان نہیں ہوگی مگر اب وہ ایک بار پر متفق تھے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، احمد ایک خاموش طبیعت کا لڑکا تھا جو شہر کے ایک پرانی سے علاقے میں رہتا تھا۔ وہ کم بولتا تھا مگر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی گہرائی تھی، جیسے وہ ہر چیز کو محسوس تو کرتا مگر بیان کرنے سے ڈرتا ہو۔ اس کی زندگی ایک مقرر دائرے میں گھومتی تھی، گھر، نوکری اور شام کو چھت پر بیٹھ کر شہر کے لائٹس کو دیکھتا۔ اسے لگتا تھا کہ زندگی بس اتنی ہی ہے اور اسے شاید اس میں گزارا ہو جائے گا، مگر کہیں نہ کہیں اس کے دل میں یہ خواہش ضرور تھی کہ کوئی ایسا ہو جو اس کے خاموش کو بھی سمجھ سکے۔ زینب اس کی زندگی میں بالکل اچانک داخل ہوئی۔ وہ اس آپس میں نہیں آئی تھی، باتونی، ہنستے چہرے والی اور مشکل کو آسان بنانے والی۔ پہلے دن میں اس نے احمد سے پوچھ لیا تھا کہ وہ اتنا کم کیوں بولتا ہے اور احمد نے صرف مسکرا کر بات ٹال دی تھی۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ زینب کی موجودگی احمد کے دنوں کو بدلنے لگی۔ چائے کے وقت پہ لمبے ہو گئے، کام کے بعد کی تھکن کم محسوس ہونے لگی اور احمد نے خود کو پہلی بار کسی کے سامنے کھلتا ہوا محسوس کیا۔ زینب کو احمد کی سنجیدگی میں ایک تحفظ نظر آتا تھا اور احمد کی زینب کی باتوں میں زندگی کی حرارت۔
मगर हर कहानी में एक मोड़ ज़रूर आता है। ज़ैनब के एक बेहतर ऑफर मिली दूसरे शहर में और इस फैसले ने दोनों को खामोश कर दिया। अहमद चाहता था कि वो रुक जाए मगर अपने खौफ और कमज़ोरी की वजह से कुछ न कह सका। ज़ैनब भी इंतज़ार करती कि शायद अहमद से उसे रोक ले मगर वो खामोश रहा। आखिरी दिन ज़ैनब ने सिर्फ इतना कहा कि ख्याल रखना और अहमद ने सर हिला दिया मगर दिल में एक तूफ़ान बर्फ़ आता। इस जुदाई ने अहमद को पहली बार एहसास दिलाई कि खामोशी हमेशा ताकत नहीं होती, कुछ भी कभी भी ये सब कुछ छीन भी लेती है। वक्त गुजरता गया मगर ज़ैनब की याद अहमद के साथ रही। वो हर जगह जहाँ वो दोनों बैठे थे अब खाली लगती थी। कई महीनों बाद अहमद ने अचानक हिम्मत की और ज़ैनब को एक तवील मैसेज लिखा जिसमें इसने वो सब कह दिया जो आमने सामने कभी ना कह सका था। ज़ैनब का जवाब चंद मिनटों में आ गया जैसे वो इस लम्हे का इंतज़ार कर रही हो। इसने लेखक के पास लेकर आज बड़ा हो गए मगर एहसास अभी वही है। कुछ हफ्तों बाद एक बार फिर वो दोनों मिले। इस बार न अहमद खामोश था और न ज़ैनब की शिकायत थी। दोनों ने सीख लिया था कि मोहब्बत सिर्फ साथ होने का नाम नहीं बल्कि एक दूसरे को समझने और बोलने की हिम्मत करने का नाम है। वो जानते थे कि ज़िंदगी आसान नहीं होगी मगर अब वो एक बार पर मुतफिक थे। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की सलाह लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, अहमद एक खामोश तबीयत का लड़का था जो शहर के एक पुरानी से इलाके में रहता था। वो कम बोलता था मगर इसकी आंखों में एक अजीब सी गहराई थी, जैसे वो हर चीज़ को महसूस तो करता मगर बयान करने से डरता हो। इसकी ज़िंदगी एक मुकर्रर दायरे में घूमती थी। घर, नौकरी और शाम को छत पर बैठकर शहर के लाइट्स को देखता। उसे लगता था कि ज़िंदगी बस इतनी ही है और इसे शायद इसमें गुजारा हो जाएगा मगर कहीं न कहीं इसके दिल में ये ख्वाहिश ज़रूर थी कि कोई ऐसा हो जो इसके खामोश को भी समझ सके। ज़ैनब इसकी ज़िंदगी में बिल्कुल अचानक दाखिल हुई। वो इस यहाँ पे इसमें नहीं आई थी। बातूनी, हंसते चेहरे वाली और मुश्किल को आसान बनाने वाली। पहले दिन में इसने अहमद से पूछ लिया था कि वो इतना कम क्यों बोलता है और अहमद ने सिर्फ मुस्कुरा कर बात टाल दी थी। लेकिन वक्त के साथ साथ ज़ैनब की मौजूदगी अहमद के दिनों को बदलने लगी। चाय के वक्त पे लंबे हो गए, काम के बाद की थकन कम महसूस होने लगी और अहमद ने ख़ुद को पहली बार किसी के सामने खुलता हुआ महसूस किया। ज़ैनब को अहमद की संजीदगी में एक तहफ़्फ़ुज़ नज़र आता था और अहमद की ज़ैनब की बातों में ज़िंदगी की हरारत। मगर हर कहानी में एक मोड़ ज़रूर आता है। ज़ैनब के एक बेहतर ऑफर मिली दूसरे शहर में और इस फैसले ने दोनों को खामोश कर दिया। अहमद चाहता था कि वो रुक जाए मगर अपने खौफ और कमज़ोरी की वजह से कुछ न कह सका। ज़ैनब भी इंतज़ार करती कि शायद अहमद से उसे रोक ले मगर वो खामोश रहा। आखिरी दिन ज़ैनब ने सिर्फ इतना कहा कि ख्याल रखना और अहमद ने सर हिला दिया मगर दिल में एक तूफ़ान बर्फ़ आता। इस जुदाई ने अहमद को पहली बार एहसास दिलाई कि खामोशी हमेशा ताकत नहीं होती, कुछ भी कभी भी ये सब कुछ छीन भी लेती है। वक्त गुजरता गया मगर ज़ैनब की याद अहमद के साथ रही। वो हर जगह जहाँ वो दोनों बैठे थे अब खाली लगती थी। कई महीनों बाद अहमद ने अचानक हिम्मत की और ज़ैनब को एक तवील मैसेज लिखा जिसमें इसने वो सब कह दिया जो आमने सामने कभी ना कह सका था। ज़ैनब का जवाब चंद मिनटों में आ गया जैसे वो इस लम्हे का इंतज़ार कर रही हो। इसने लेखक के पास लेकर आज बड़ा हो गए मगर एहसास अभी वही है। कुछ हफ्तों बाद एक बार फिर वो दोनों मिले। इस बार न अहमद खामोश था और न ज़ैनब की शिकायत थी। दोनों ने सीख लिया था कि मोहब्बत सिर्फ साथ होने का नाम नहीं बल्कि एक दूसरे को समझने और बोलने की हिम्मत करने का नाम है। वो जानते थे कि ज़िंदगी आसान नहीं होगी मगर अब वो एक बार पर मुतफिक थे। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की सलाह लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, अहमद एक खामोश तबीयत का लड़का था जो शहर के एक पुरानी से इलाके में रहता था। वो कम बोलता था मगर इसकी आंखों में एक अजीब सी गहराई थी, जैसे वो हर चीज़ को महसूस तो करता मगर बयान करने से डरता हो। इसकी ज़िंदगी एक मुकर्रर दायरे में घूमती थी। घर, नौकरी और शाम को छत पर बैठकर शहर के लाइट्स को देखता। उसे लगता था कि ज़िंदगी बस इतनी ही है और इसे शायद इसमें गुजारा हो जाएगा मगर कहीं न कहीं इसके दिल में ये ख्वाहिश ज़रूर थी कि कोई ऐसा हो जो इसके खामोश को भी समझ सके। ज़ैनब इसकी ज़िंदगी में बिल्कुल अचानक दाखिल हुई। वो इस यहाँ पे इसमें नहीं आई थी। बातूनी, हंसते चेहरे वाली और मुश्किल को आसान बनाने वाली। पहले दिन में इसने अहमद से पूछ लिया था कि वो इतना कम क्यों बोलता है और अहमद ने सिर्फ मुस्कुरा कर बात टाल दी थी। लेकिन वक्त के साथ साथ ज़ैनब की मौजूदगी अहमद के दिनों को बदलने लगी। चाय के वक्त पे लंबे हो गए, काम के बाद की थकन कम महसूस होने लगी और अहमद ने ख़ुद को पहली बार किसी के सामने खुलता हुआ महसूस किया। ज़ैनब को अहमद की संजीदगी में एक तहफ़्फ़ुज़ नज़र आता था और अहमद की ज़ैनब की बातों में ज़िंदगी की हरारत।
मगर हर कहानी में एक मोड़ ज़रूर आता है। ज़ैनब के एक बेहतर ऑफर मिली दूसरे शहर में और इस फैसले ने दोनों को खामोश कर दिया। अहमद चाहता था कि वो रुक जाए मगर अपने खौफ और कमज़ोरी की वजह से कुछ न कह सका। ज़ैनब भी इंतज़ार करती है कि शायद अहमद से उसे रोक ले मगर वो खामोश रहा। आखिरी दिन ज़ैनब ने सिर्फ इतना कहा कि ख्याल रखना और अहमद ने सर हिला दिया मगर दिल में एक तूफ़ान बर्फ आता। इस जुदाई ने अहमद को पहली बार एहसास दिलाया कि खामोशी हमेशा ताकत नहीं होती, कुछ भी कभी भी ये सब कुछ छीन भी लेती है। वक्त गुजरता गया मगर ज़ैनब की याद अहमद के साथ रही। वो हर जगह जहाँ वो दोनों बैठे थे अब खाली लगती थी। कई महीनों बाद अहमद ने अचानक हिम्मत की और ज़ैनब को एक तवील मैसेज लिखा जिसमें इसने वो सब कह दिया जो आमने सामने कभी ना कह सका था। ज़ैनब का जवाब चंद मिनटों में आ गया जैसे वो इस लम्हे का इंतज़ार कर रही हो। इसने लेखक के पास लेकर आज बड़ा हो गए मगर एहसास अभी वही है। कुछ हफ्तों बाद एक बार फिर वो दोनों मिले। इस बार न अहमद खामोश था और न ज़ैनब की शिकायत थी। दोनों ने सीख लिया था कि मोहब्बत सिर्फ साथ होने का नाम नहीं बल्कि एक दूसरे को समझने और बोलने की हिम्मत करने का नाम है। वो जानते थे कि ज़िंदगी आसान नहीं होगी मगर अब वो एक बार पर मुतफिक थे। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की सलाह लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, अहमद एक खामोश तबीयत का लड़का था जो शहर के एक पुरानी से इलाके में रहता था। वो कम बोलता था मगर इसकी आंखों में एक अजीब सी गहराई थी, जैसे वो हर चीज़ को महसूस तो करता मगर बयान करने से डरता हो। इसकी ज़िंदगी एक मुकर्रर दायरे में घूमती थी, घर, नौकरी और शाम को छत पर बैठकर शहर के लाइट्स को देखता। उसे लगता था कि ज़िंदगी बस इतनी ही है और इसे शायद इसमें गुजारा हो जाएगा मगर कहीं न कहीं इसके दिल में ये ख्वाहिश ज़रूर थी कि कोई ऐसा हो जो इसके खामोश को भी समझ सके। ज़ैनब इसकी ज़िंदगी में बिल्कुल अचानक दाखिल हुई। वो इस ऑफिस में नहीं आई थी, बातूनी, हंसते चेहरे वाली और मुश्किल को आसान बनाने वाली। पहले दिन में इसने अहमद से पूछ लिया था कि वो इतना कम क्यों बोलता है और अहमद ने सिर्फ मुस्कुराकर बात टाल दी थी। लेकिन वक्त के साथ साथ ज़ैनब की मौजूदगी अहमद के दिनों को बदलने लगी। चाय के वक्त पे लंबे हो गए, काम के बाद की थकन कम महसूस होने लगी और अहमद ने खुद को पहली बार किसी के सामने खुलता हुआ महसूस किया। ज़ैनब को अहमद की संजीदगी में एक तहफ़्फ़ुज़ नज़र आता था और अहमद की ज़ैनब की बातों में ज़िंदगी की हरारत। मगर हर कहानी में एक मोड़ ज़रूर आता है। ज़ैनब के एक बेहतर ऑफर मिली दूसरे शहर में और इस फैसले ने दोनों को खामोश कर दिया। अहमद चाहता था कि वो रुक जाए मगर अपने खौफ और कमज़ोरी की वजह से कुछ न कह सका। ज़ैनब भी इंतज़ार करती है कि शायद अहमद से उसे रोक ले मगर वो खामोश रहा। आखिरी दिन ज़ैनब ने सिर्फ इतना कहा कि ख्याल रखना और अहमद ने सर हिला दिया मगर दिल में एक तूफ़ान बर्फ आता। इस जुदाई ने अहमद को पहली बार एहसास दिलाया कि खामोशी हमेशा ताकत नहीं होती, कुछ भी कभी भी ये सब कुछ छीन भी लेती है। वक्त गुजरता गया मगर ज़ैनब की याद अहमद के साथ रही। वो हर जगह जहाँ वो दोनों बैठे थे अब खाली लगती थी। कई महीनों बाद अहमद ने अचानक हिम्मत की और ज़ैनब को एक तवील मैसेज लिखा जिसमें इसने वो सब कह दिया जो आमने सामने कभी ना कह सका था। ज़ैनब का जवाब चंद मिनटों में आ गया जैसे वो इस लम्हे का इंतज़ार कर रही हो। इसने लेखक के पास लेकर आज बड़ा हो गए मगर एहसास अभी वही है। कुछ हफ्तों बाद एक बार फिर वो दोनों मिले। इस बार न अहमद खामोश था और न ज़ैनब की शिकायत थी। दोनों ने सीख लिया था कि मोहब्बत सिर्फ साथ होने का नाम नहीं बल्कि एक दूसरे को समझने और बोलने की हिम्मत करने का नाम है। वो जानते थे कि ज़िंदगी आसान नहीं होगी मगर अब वो एक बार पर मुतफिक थे। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की सलाह लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, अहमद एक खामोश तबीयत का लड़का था जो शहर के एक पुरानी से इलाके में रहता था। वो कम बोलता था मगर इसकी आंखों में एक अजीब सी गहराई थी, जैसे वो हर चीज़ को महसूस तो करता मगर बयान करने से डरता हो। इसकी ज़िंदगी एक मुकर्रर दायरे में घूमती थी, घर, नौकरी और शाम को छत पर बैठकर शहर के लाइट्स को देखता। उसे लगता था कि ज़िंदगी बस इतनी ही है और इसे शायद इसमें गुजारा हो जाएगा मगर कहीं न कहीं इसके दिल में ये ख्वाहिश ज़रूर थी कि कोई ऐसा हो जो इसके खामोश को भी समझ सके। ज़ैनब इसकी ज़िंदगी में बिल्कुल अचानक दाखिल हुई। वो इस ऑफिस में नहीं आई थी, बातूनी, हंसते चेहरे वाली और मुश्किल को आसान बनाने वाली। पहले दिन में इसने अहमद से पूछ लिया था कि वो इतना कम क्यों बोलता है और अहमद ने सिर्फ मुस्कुराकर बात टाल दी थी। लेकिन वक्त के साथ साथ ज़ैनब की मौजूदगी अहमद के दिनों को बदलने लगी। चाय के वक्त पे लंबे हो गए, काम के बाद की थकन कम महसूस होने लगी और अहमद ने खुद को पहली बार किसी के सामने खुलता हुआ महसूस किया। ज़ैनब को अहमद की संजीदगी में एक तहफ़्फ़ुज़ नज़र आता था और अहमद की ज़ैनब की बातों में ज़िंदगी की हरारत।
मगर हर कहानी में एक मोड़ ज़रूर आता है। ज़ैनब के एक बेहतर ऑफ़र मिली दूसरे शहर में और इस फैसले ने दोनों को खामोश कर दिया। अहमद चाहता था कि वो रुक जाए मगर अपने खौफ और कमज़ोरी की वजह से कुछ न कह सका। ज़ैनब भी इंतज़ार करती कि शायद अहमद से उसे रोक ले मगर वो खामोश रहा। आखिरी दिन ज़ैनब ने सिर्फ इतना कहा कि ख्याल रखना और अहमद ने सर हिला दिया मगर दिल में एक तूफ़ान बर्फ आता। इस जुदाई ने अहमद को पहली बार एहसास दिलाया कि खामोशी हमेशा ताकत नहीं होती, कुछ भी कभी भी ये सब कुछ छीन भी लेती है। वक्त गुजरता गया मगर ज़ैनब की याद अहमद के साथ रही। वो हर जगह जहाँ वो दोनों बैठे थे अब खाली लगती थी। कई महीनों बाद अहमद ने अचानक हिम्मत की और ज़ैनब को एक तवील मैसेज लिखा जिसमें इसने वो सब कह दिया जो आमने सामने कभी ना कह सका था। ज़ैनब का जवाब चंद मिनटों में आ गया जैसे वो इस लम्हे का इंतज़ार कर रही हो। इसने लेखक के पास लेकर आज बड़ा हो गए मगर एहसास अभी वही है। कुछ हफ्तों बाद एक बार फिर वो दोनों मिले। इस बार न अहमद खामोश था और न ज़ैनब की शिकायत थी। दोनों ने सीख लिया था कि मोहब्बत सिर्फ साथ होने का नाम नहीं बल्कि एक दूसरे को समझने और बोलने की हिम्मत करने का नाम है। वो जानते थे कि ज़िंदगी आसान नहीं होगी मगर अब वो एक बार पर मुतफिक थे। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की सलाह लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, अहमद एक खामोश तबीयत का लड़का था जो शहर के एक पुरानी से इलाके में रहता था। वो कम बोलता था मगर इसकी आंखों में एक अजीब सी गहराई थी, जैसे वो हर चीज़ को महसूस तो करता मगर बयान करने से डरता हो। इसकी ज़िंदगी एक मुकर्रर दायरे में घूमती थी, घर, नौकरी और शाम को छत पर बैठकर शहर के लाइट्स को देखता। उसे लगता था कि ज़िंदगी बस इतनी ही है और इसे शायद इसमें गुजारा हो जाएगा मगर कहीं न कहीं इसके दिल में ये ख्वाहिश ज़रूर थी कि कोई ऐसा हो जो इसके खामोश को भी समझ सके। ज़ैनब इसकी ज़िंदगी में बिल्कुल अचानक दाखिल हुई। वो इस यहाँ पे इसमें नहीं आई थी। बातूनी, हंसते चेहरे वाली और मुश्किल को आसान बनाने वाली। पहले दिन में इसने अहमद से पूछ लिया था कि वो इतना कम क्यों बोलता है और अहमद ने सिर्फ मुस्कुराकर बात टाल दी थी। लेकिन वक्त के साथ साथ ज़ैनब की मौजूदगी अहमद के दिनों को बदलने लगी। चाय के वक्त पे लंबे हो गए, काम के बाद की थकन कम महसूस होने लगी और अहमद ने ख़ुद को पहली बार किसी के सामने खुलता हुआ महसूस किया। ज़ैनब को अहमद की संजीदगी में एक तहफ़्फ़ुज़ नज़र आता था और अहमद की ज़ैनब की बातों में ज़िंदगी की हरारत। मगर हर कहानी में एक मोड़ ज़रूर आता है। ज़ैनब के एक बेहतर ऑफ़र मिली दूसरे शहर में और इस फैसले ने दोनों को खामोश कर दिया। अहमद चाहता था कि वो रुक जाए मगर अपने खौफ और कमज़ोरी की वजह से कुछ न कह सका। ज़ैनब भी इंतज़ार करती कि शायद अहमद से उसे रोक ले मगर वो खामोश रहा। आखिरी दिन ज़ैनब ने सिर्फ इतना कहा कि ख्याल रखना और अहमद ने सर हिला दिया मगर दिल में एक तूफ़ान बर्फ आता। इस जुदाई ने अहमद को पहली बार एहसास दिलाया कि खामोशी हमेशा ताकत नहीं होती, कुछ